ظلمت نصيبه الكو سهر خير
اسعد ومشكورك تفسير بهذا بيش كرم زهمت نسيب غرقو سهر خيز تيدي يا رحمات اسمه الهرم البيت هم تمہاری صحیح کے مشکور بے سنیے گا ظلمت نصیب ہوئی کو سہر خیز اے دیا جو کام تھا خدا کا بت نے کیا حسین جو کام تھا خدا کا بت نے کیا حسین اللہ تو بھی کہنا پڑا شکریہ اللہ تو بھی کہنا پڑا شکریہ حسین جان آپ دیکھ چکے اور یکم محرم گزر چکی پہلی محرم جو میں نے بچپن سے دیکھا مجھے یہ تمام مجالس اور اللہ تعالی کا بہتر ہی ہوتا تھا تمام مومنین اور رضادار امام باڑے کا سامان دیکھ کر رو بھی لے گھر میں جب تو قیدی ہوتی تھی تو لوگوں کے آنکھ سے آنکھ ٹپک گئی دوستان اپنا بچہ دیکھتا تھا اور وہ اور ادھر نامے حسین آیا کیونکہ استقبالیہ مجلس ہے یہ شروع میں ہم محرم کا استقبال کر لیں پھر اپنے موضوع پہ بات کریں گے جس طرح ہمارے معصومین استقبال کر کے تھے انجم گڑبڑ نہیں کرو جیسے زندہ رضا پڑھ رہے تھے مائک جیسا تھا ویسا ہی رکھو میں بار بار اس کو چینج کرو نہیں کرو خواتین اپنی چوڑیاں توڑ دیں ادھر چاند دیکھا اور دفانے میں چوڑیوں کے ڈھیر لگ گئے
کسی کتاب میں نہیں لکھا کوئی قرآن کا حکم نہیں ہے کوئی حدیث نہیں ہے کہ پیغمبر نے فرمایا ہو کہ جب محرم آئے کسی امام نے فرمایا ہو تو چاند دیکھ کے رونے لگنا یا عورتوں کو حکم ملا ہو کہ اپنا سواہاگ بڑھا دینا نہیں کچھ نہیں اس کا تعلق قرآن حدیث فتووں سے نہیں ہے یاد رکھو اگر ان تمام چیزوں کو قرآن اور حدیث اور فتوے اور شرع اور فقہ تلاش کرو گے تو منہ کی کھاؤ گے اس لیے کہ ان سب چیزوں کا تعلق محبت سے ہے محبت سے ہے محبت میں فتوے نہیں ہوتے جب حکم دیا تھا پیغمبر نے کہ علی سے محبت ہوگی تو کیا یہ بھی کہا تھا کہ فتوا دیکھ دیکھ کے کیا مطلب ہے کل سر کو ملا ہے اجرن اے کافی کر کیا قرآن نے پیمانہ بھی بتایا کتنی محبت کیا طریقے بھی بتائے ہیں محبت کے کم محبت تو انسان کو محبت عطا کر دی تاکہ تجربے کر لو محبت انسان کے دل میں اس لیے ڈالی تاکہ پتا چلے ماں سے کتنی محبت ہوتی ہے ہر انسان کو پتا ہے باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے پتا ہے بچوں سے کتنی محبت ہوتی ہے پتا ہے مکان سے کتنی محبت ہوتی ہے پتا ہے وطن سے کتنی محبت ہوتی ہے پتا ہے ملک سے کتنی محبت ہوتی ہے پتا ہے اپنی بنائی چیزوں سے کتنی محبت ہوتی ہے اپنے باغ سے اپنے کھیت سے اپنی جائیداد سے تو کیا محبت کے پیمانوں سے ناشنا ہے انسان دنیا میں جتنی محبتوں کے تجربے کر چکے محبت ہر طرح کی محبت کا کہیں لکھا ہے کیا فتوے آتے ہیں ماں سے اتنی محبت کرنا ماں سے اتنی ارے سن لو ماں کی محبت وہ ہے پچھلے سال جملہ کہہ چکا ہوں ملیر کے اشرے میں امہات المعصومین کے اشرا پڑھتے ہوئے جملہ کہہ چکا ہوں شاید سب نے نہ سنا ہو ماں کی محبت وہ ہے کہ اگر ماں بیٹے کو آہ کر دے دودھ نہ بخشے تو فتوا اور علماء کام نہیں آتا واپس نہیں لا سکتی اگر پیغمبر کسی کو اپنے گھر سے
آپ جملہ جو ہے یہ جملہ اب کہا جائے گا اس کو سمجھانے والا اگلا جملہ نہیں کہیں گے پہلے یہ یاد کر لو جو جملہ آپ کہیں گے اس کی مثال میں اصل بات نہیں بیان کریں گے آگے بڑھ جائیں گے جو باپ اپنے بیٹے کو ہاتھ کر دے اور بیٹا یہ وصیت کرے کہ جب میں مروں تو باپ کی قبر کے پیروں میں قبر بنا دینا تو کیا وہ اس باپ کا بیٹا شریعت بیٹا بنا دے گی کم بن جائے تو زکا کیا گرا دے گی ہاتھ بتاؤ نا تو آگے تو کچھ بھی نہیں کہہ رہا اس لیے کہ بچے ہمارے جو ہیں انہوں نے ان ماؤں کا دودھ پیا ہے جن ماؤں کے دودھ میں ذہانت کی دھاریں رہتی ہیں یہاں جہل کا نام و نشان ہے جہل نہیں جہل دور دور رہتا ہے ڈرتا ہے قریب نہیں آتا ذہانتوں کے قریب سٹاپ کرنا پڑے گا ذہانت نہیں آتا موضوع ہے ہمارا